جیسے حافظ محمد صوبان بڑے خوبصورت میں ناد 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 اب میں اپنے اگلے مہمان کو اگلے شعر کے ساتھ اسٹیج پر بلانے کے لیے دعوت دیتا ہوں، جس کو صدیق ذات خدا نے کہا، جس کو صدیق ذات خدا نے کہا وہ صدیق ہی مصطفیٰ نے کہا، اس کو صدیق ہی مرتضیٰ نے کہا، یوں صدیق سب اولیاء نے کہا، میں بھی کہتا ہوں صدیق صدیق ہے جو زمانے وہ صدیق ہے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں جو درجہ تجوید سے تعلق رکھتے ہیں حافظ محمد اگر مسلمان ہے ایک اللہ تیرا دوسرا نہ بنا ہوں گے ہم سب فنا، سور لگ جائے گا ساری کائنات میں پھر چلے گا پتا کون ہے بادشاہ، پھر چلے گا پتا کون ہے بادشاہ۔ جس نے پیدا کیا ہر ایک انسان کو، یہ زمین آسمان ہر ایک حیوان کو، روح بنائی جس نے میرے اللہ ہو، کوئی شک ہی نہیں سب کے بادشاہ ہو، کوئی شک ہی نہیں سب کے بادشاہ ہو۔ گزرا بچپن میرا گیا ہوں جوان، وقت کیسے گیا کچھ پتا نہ چلا، وقت رکتا نہیں پھر سے آتا نہیں، پھر کیوں انسان ہے تم سدھرتا نہیں، پھر کیوں انسان ہے تم سدھرتا نہیں۔ مانگتا ہوں میں Yeah.
है कुर्बान, अगर मुसलमान है एक अल्लाह तेरा दूसरा।